अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रजी क्रिकेट। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ वलेंशिया क्लब में, और यहाँ पे जितने भी आप लड़के देख रहे हैं और ये कोचेस आप देख रहे हैं, कोचेस माशाल्लाह से पीसीबी लेवल 1-2 क्वालिफाइड हैं और फॉर्मर पाकिस्तानी फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं। ये दुबई में भी जिम्बाब्वे टीम की कोचिंग करते हैं। साकिब भाई ये कोच हैं, और इसके साथ मकसूद साहब हैं जिन्होंने बहुत सारे पाकिस्तानी इंटरनेशनल प्लेयर्स को भी रेडी किया है। सलमान बट की आप एग्जाम्पल ले लें, आप इसमें हसन नवाज जो कि अभी टीम में आए हैं इनकी एग्जांपल ले लें, और बहुत सारे प्लेयर्स ये खुद भी बता देते हैं। तो इनसे देखते हैं कि यहाँ पे ये किस तरह से बच्चों को ट्रेन करते हैं। फील्डिंग ड्रिल्स, बैटिंग ड्रिल्स, बॉलिंग ड्रिल्स और बहुत सारी जितनी भी ट्रेनिंग ये करवाते हैं, अभी इनसे पूछते हैं। अच्छा सर, आप बताइए, जितने माशाल्लाह लड़के खड़े हुए हैं बड़े वेल मैनर्ड हैं और आप बड़ा इनको सिखाया आपने, तो कौन सी ड्रिल्स आप सिखा रहे हैं आजकल? अभी इनको बेसिक स्टार्टिंग में ली जाती है, बेसिक स्टार्टिंग बैटिंग पे, ताकि बैटिंग बैट के सबसे बड़ी मेजर चीज जो होती है बैट होती है। ठीक है, तो ये भी दोनों लेवल करें, फिर देखना पड़ता है बल्ला इनका फ्लो कहाँ से जा रहा है, बैट से तो नहीं आ रहा है। बेसिक वो इससे स्टार्ट होता है। चाहे साहब इंग्लिश करते हैं 1 से शुरू होते हैं, इंग्लिश स्कूल ऐसा ही है, ऐसा ही है। तो इसीलिए यहीं से बेसिक स्टार्ट होती है। अगर बच्चे का बैट गलत है तो गैप आ रहा है तो ऊपर जाके पकड़ा जाए, क्योंकि जब आप हाई क्लास में जाते हैं ना तो बॉलर आपको सर ये बच्चे खड़े हुए हैं, फर्ज करें कोई भी एक बच्चा है, उसको अगर आप सबसे पहले बेसिक देखो, मैं आपको बताऊं बच्चे, मैं यार आपको बताऊं बेसिक बल्ला जो पकड़ने का तरीका है, ये आप यहाँ रखें और दोनों हाथ आप ऐसे उठाने आप, और ये आपने पकड़ना यहाँ से, खास कर ये उंगली खोलनी है। वो इसलिए कि तब आपका जो बल्ला यहाँ से मूव करेगा, अदरवाइज ऐसे करेंगे तो यहाँ तक जाता है, ये खोलेंगे तो पूरा मूव कर जाए उस पर। तो ऊपर से ये आपका हाथ होगा, ये चीज, ये बेसिक चीज। और बल्ला आपका खेलते वक्त ये जाना चाहिए, यहाँ नहीं, यहाँ जाएंगे तो गैप आ जाएगा आपका। अब यहाँ जाएंगे तो अंदर से फ्लो हो जाएगा। इसमें बैटिंग में फुट्स का क्या वर्क है, यानी कि फुट वर्क बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, वो बताइए। वेरी गुड क्वेश्चन। जी जी, अब बेसिक मुझे बताएं आप, पाकिस्तान में जितने भी प्लेयर खेल रहे हैं उनको ये बेसिक ही नहीं पता कि फुट वर्क का मतलब क्या है। ठीक है, वो क्या करते हैं, फुट स्टॉप, अब बॉल आया पीछे गिरा, यहीं से हिलाना नहीं और मारा, खड़ी होगी। बाबर आजम क्या करता है, जी जी, 1 खड़ा होता है। हमारे टेक्निक में जब हम पाकिस्तान के जो पहले कैप्टन अब्दुल हफीज कारदार, उसने में कोचिंग की 16 लड़के, 16 के मैं निकाल के सारे पाकिस्तान खेलते, और उसकी तकनीक हफीज कारदार जो फादर ऑफ पाकिस्तानी क्रिकेट कहा जाता है, उनकी बात कर रहे हैं ये। बिल्कुल बिल्कुल, उसको इंडिया से पहला मैच जीता और कैप्टन थे। उस वक्त जो उन्होंने चीजें बताई, फुट वर्क कैसे इस्तेमाल कर, फुट वर्क क्या होता है, ये आप हिल रहे हैं, ये मूवमेंट है। जी जी, तो ये ऑडियंस आपके देखने के लिए भी ये देखें, ये इंटरनेशनल लेवल के कोच, मैं फिर बता रहा हूँ, पाकिस्तान के बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर्स इन्होंने तैयार किए हैं। ये फुट वर्क किस तरह से करना आपने? जी सर, बस ये बेसिक, ये देखें, आए फास्ट बॉलर आया, आप ये मूव में हो रहे, मूव में है, यानी मूव में है, जैसे अल्शिशन डॉग है, जी जी, वो ऐसे मूवमेंट में होता है, ऐसे ही कभी स्टॉप नहीं किया होता। ठीक है, जो देसी डॉग होते हैं वो ऐसे खड़े होते हैं जैसे, जी जी, वो नहीं स्टॉप, इसलिए वो वर्किंग है। ये जिसकी है बेस्ट ओपनर होता है, बेस्ट ओपनर तैयार होता है, जी जी, क्योंकि वो जब खेलने जाता है ये हिल रहा होता है। अच्छा, आप एक सलमान बट की एग्जांपल देते होते हैं कि जब वो शुरू में सिलेक्ट हुआ तो इंडिया के खिलाफ या इंग्लैंड के खिलाफ एक समान बॉलर था, उससे बहुत सारी मिस्टेक्स की, फिर आपके पास आए। पाकिस्तान में सबसे बड़ी चीज है, जो पाकिस्तान आ जाता ना, जी जी, वो कहता है जी मैं पाकिस्तान का सदर बन गया हूँ, वज़ीर आज़म बन गया हूँ, आप मेरे से बात ना करो, मैं तो बहुत बड़ा बन गया हूँ। हालांकि उसमें फॉल्ट होता है। सलमान बट में क्या था, जब अगेंस्ट इंग्लैंड अनाउंस हुआ, ठीक है, लाहौर टेस्ट था, तो मेरे पास उसे वो था, उसको मैंने कहा भाई अश्विन आ रहा है, आपका गलत आ रहा है, वो क्या खेलता है ये देखिए आप, ठीक है, ये जा रहा है, ठीक है, ये नहीं कर रहा, ठीक है, ये बेसिक, जब बॉल गिरेगा तो आप बेंड करेंगे, ठीक है, तो आपको सारा वाज़ेह नजर आ जाएगा, जी जी, फिर आप खेल, वो ऐसे जाता था, जी जी, अब वो जब बॉल होता है ऐसे खेलने जाता, दोनों दफा आउट हुआ। अभी सारा आपको बता रहे हैं, इसके बाद जब बच्चों को ये ट्रेन करेंगे, उन ड्रिल्स को भी मैं आपके सामने बना के वीडियो आपके सामने शेयर करूंगा मैं। इसके साथ हमारे साथ पीसीबी लेवल 2 कोच साकिब भाई भी हैं साथ। आइए आप भी थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। साकिब भाई तो पाकिस्तान के स्टार यानी रजाक, इमरान नजीर, जितने भी बड़े प्लेयर हैं आपके, जी जी, फिर वो आपका वो क्या ना, एक और बड़े बड़े प्लेयर थे मोहम्मद खलील, जी जी, जितने पाकिस्तान के स्टार्स हैं उनके साथ खेलते रहे हैं, जी जी, और माशाल्लाह काफी स्कोर किया है इन्होंने, जी जी, और माशाल्लाह फर्स्ट क्लास भी खेले हैं, और माशाल्लाह क्रिकेट में बहुत ज्यादा इनका एक्सपीरियंस है, इसलिए हमारे बच्चों को ये जो करा रहे हैं, आगे जाके ये बच्चे मार नहीं खाएंगे। ठीक है। अच्छा सर,
معذرت میں بات کٹ کر رہا ہوں. اچھا سر آپ بتائیے گا کہ اگر جس طرح یہ بچے نئے آتے ہیں تو آپ ان بچوں میں کیا دیکھ کے ان کو کچھ سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ بیٹنگ کی طرف آئیں, آپ بولنگ کی طرف آئیں؟ فیلڈنگ تو ساری باتیں سب نے کرنی ہوتی ہے, لیکن ان میں آپ بتائیے میجر بیٹنگ اور بولنگ کس طرح سے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ یہ جج کیسے کرتے ہیں کسی بچے کو؟ سب سے پہلے بچوں کا فٹنس لیول دیکھا جاتا ہے جی جی اور ان کا انٹرسٹ دیکھا جاتا ہے, ٹھیک کہ ان ہے میں کیا کیا کوالٹیز. جی سر. بچوں کی ہائٹ اچھی ہے اور بچوں کا ہاتھ کیسے چلتا ہے, سپیڈ میں چلتا ہے یا ان کا بیٹنگ میں انٹرسٹ ہے یا ہیٹنگ اچھی کرتے ہیں, سلم ہیں, سمارٹ ہیں, لانگ ٹال ہیں, ہیلدی ہیں, وہ ساری چیزیں دیکھ کے پھر اس کے بعد ان کو انالیسز کیے جاتے ہیں, ان کو ہر چیز میں پارٹیسپیٹ کروایا جاتا ہے, جس کے بعد پھر ان کا رزلٹ نکلتا ہے. اس کے بعد ہم پھر پلان کرتے ہیں. سر ابھی جو اب آپ سکھائیں گے بچوں کو وہ تو میں خیر ویڈیو بعد میں بناتا ہوں, لیکن آپ پہلے یہ بتائیں جو آپ کا پرسنل اپنا ایکسپیرینس ہے نا وہ ذرا آڈینس کے ساتھ شیئر کریں. ماشاءاللہ بہت نام سنا ہے کہ جی آپ بڑے بڑے پلیئرز کے ساتھ کھیلے ہیں, تو ذرا اپنا ایکسپیرینس تھوڑا سا شیئر کریں آڈینس کے ساتھ. میں 94 سے پنجاب انڈر 16 میں پارٹیسپیٹ کیا تھا میں نے, اس میں سلیکٹ ہوا تھا. ٹھیک ہے. اس میں میرے بیچ میٹ جو تھے وہ رفعت اللہ تھے, جنہوں نے سرحد کی طرف سے پارٹیسپیٹ کیا تھا اس ایونٹ میں. جی جی. اور پنجاب کی طرف سے میرے جو تھے بیچ میٹ وہ تھے ہمایوں فرت, جی جی. جو پہلے ہمارے ٹور میں تھے. اس کے بعد 94 میں ہی ہوئی انڈر 16, جو اس وقت پیپسی کولا جو تھی وہ ان کو اسپانسر کرتی تھی. اس میں سلیم الہی ہمارے کیپٹن تھے. ٹھیک ہے. اور عمران نذیر میرے بیچ میٹ تھے, ہماری ٹیم کے اوپننگ بیٹسمین تھے. عبدالرزاق ہمارے فاسٹ بولر تھے. جی جی. اسی طرح اور مختلف فرسٹ کلاس پلیئر تھے جو بعد میں سر یہ اچھا نام بنایا. عبدالرزاق کا آپ نے نام لیا, عمران نذیر یعنی کہ پاکستان کے ٹاپ پاور ہیٹرز, ان میں سے یہ ایک ہیں. ان سے کچھ سیکھنے کو جو ملا آپ کو وہ تھوڑا سا بتائیے. ان کے ساتھ سیکھ کے ہم نے یہ دیکھا کہ جو اچھا کمپٹیشن میں آئے گا, اچھا آن دی گراؤنڈ پرفارم کرے گا, وہی اس دن کا سٹار ہے. ایسے ایسا نہیں ہے کہ کوئی جو بندہ سٹار بن گیا تو ہم کہیں کہ جی وہ بہت بڑا سٹار ہے. اس وقت ہمارے ساتھ سب لوگ بیچ میٹ ہوتے تھے, سب لوگ اچھی گیم کرتے تھے. اس وقت کسی کو نہیں پتا تھا کہ کون آگے جا کے کھیلے گا. ٹھیک ہے. صرف یہ ہوتا ہے کہ جو اچھا کھیلے, جس کے ساتھ لک ہو, جو جس ٹائم پہ اس کو سلیکشن ہو رہی ہو اس ٹائم پہ وہ اچھا پرفارم کرے, ٹھیک ہے, تو وہ ٹیم میں آ جاتا ہے. اور سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے اپنی سنسیئرٹی کی, اپنی گیم کے ساتھ اپنا پیشن, اپنی ایفرٹ کرنی, اپنے سینئر کی رسپیکٹ کرنی, اپنی گیم کے ساتھ سنسیئر ہونا اور پازیٹیو وے میں چلنا. اپنے جونیئر کی بھی رسپیکٹ کرنی, اپنے سینئر کی بھی رسپیکٹ کرنی اور اچھا پرفارم کرنا. اور ایسا نہیں ہوتا, کچھ پلیئر ایسے ہوتے ہیں جو لکیلی ٹیم میں آ جاتے ہیں جن کی بیک گراؤنڈ میں کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں, وہ لک ہوتی ہے, اللہ پاک ان کو دیتے ہیں, ان کا نصیب بنتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو زیادہ تر ٹیمز میں پلیئر آتے ہیں اوور آل دی ورلڈ, ٹھیک ہے, تو وہ محنت کر کے ہی آتے ہیں, اسی لیے وہ ٹیم میں اسٹے کرتے ہیں اور اچھا پرفارم کرتے ہیں. اسی لیے وہ ورلڈ کلاس پلیئر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, لوگوں کے فیوریٹ ہوتے ہیں اور ٹیم میں اچھا نام بناتے ہیں اور اچھی لائف گزارتے ہیں. ٹھیک ہے. سر ان جو پلیئرز ماشاءاللہ بچے کافی کھڑے ہوئے ہیں, ان میں سے آپ کو کوئی ایسا لڑکا لگتا ہے جو کہ ان فیوچر اس میں اتنا ٹیلنٹ ہے کہ وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے؟ اگر کوئی لگتا ہے تو آپ ان کو پک کر کے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ تھوڑا بہت آئیڈیا ہوتا ہے نا, ایک آئیڈیا کے لحاظ سے کوئی لگتا ہے ان میں سے کوئی آپ کو؟ ابھی بچے کچھ جو ہیں ان کے ساتھ میں ٹریننگ سیشن کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے یہ بات ہوتی ہے ہم نے اپنے سینئر سے جو کوچز سے سیکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ان لوگوں کے اپنے ایکسپیرینس ہے. سب سے پہلے میں نے اپنے فادر کے ساتھ سیکھا ہے, ٹھیک ہے, ڈے فرسٹ سے. یہ میرے فادر میرے ڈے فرسٹ سے لے کر آج تک یہی میرے کوچ ہیں. اچھا اچھا, ماشاءاللہ. اور میں نے اور بھی جو انٹرنیشنل کوچز تھے یا انٹرنیشنل پلیئرز تھے ان کے ساتھ بھی, جنہوں نے کوالیفیکیشن کیا لیول 4 تک کیا ہوا ہے, ان کے ساتھ بھی کر کے سیکھا ہے. لیکن وہ یہی بات میں نے جو پہلے بتائی ہے کہ پلیئر سب ایک جیسے ہوتے ہیں, ضروری نہیں ہوتا کہ ہر پلیئر کے اندر کوچنگ سکل ہو, ٹھیک ہے, کہ وہ اچھا کوچ بھی بن سکے. بالکل صحیح ہے. اور ضروری نہیں ہوتا کہ جو اچھا پلیئر ہے وہ اچھا کوچ ہو, ضروری نہیں جو اچھا کوچ ہے وہ اچھا پلیئر بھی ہو. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, ہر انسان کے اندر ایک سیپریٹ سکل ہوتی ہے جس کے ساتھ وہ کرتے ہیں اور آگے چل کے بہت اچھا نام بناتے ہیں. جی. کچھ گیم کی فیلڈ میں پرفارمنس کرتے ہیں اور کچھ کوچنگ کی فیلڈ میں, کچھ امپائرنگ کی فیلڈ میں ہمارے سینئر پلیئر آگے ہوئے ہیں. ایسا ہی ہے. تو میرے فادر ہی جو ہیں وہ مجھے لگتا ہے کہ ورلڈ بیسٹ کوچ ہے میرے لیے, کیونکہ انہوں نے مجھے بہت اچھا سکھایا. اور جہاں پہ بھی میں کھیلا ہوں, چاہے میرے ساتھ عمران نذیر کھیلا یا مصباح کھیلا یا اور بھی پلیئرز کھیلے ہیں, تو کوئی یہ نہیں کہتا تھا کہ ان کو زیادہ کرکٹ آتی ہے اور ہمیں کم آتی ہے. ایسا ہی ہے. وہ اللہ پاک نے ان کو عزت دی اور وہ سٹار بنے پاکستان کے. تو وہ جب ہمارے ساتھ کھیلتے ہیں تو ہم ابھی بھی ان کے کمپٹیشن میں کھیلتے ہیں, چاہے ہم ویٹرن کرکٹ کھیل رہے ہوں یا کلب کرکٹ کھیل رہے ہوں. ٹھیک ہے. تو وہ جو میچ ختم ہوتا ہے اس کے بعد رزلٹ دیکھا جاتا ہے کہ مصباح نے زیادہ کیا, ثاقب نے کیا, عمران نذیر نے کیا یا اور کلب کے کرکٹر نے کیا ہے. چلیں, تو یہ ان مقصود صاحب کا اور ثاقب بھائی کا جو نا ایکسپیرینس تھا جو انہوں نے شیئر کیا. جی تھینک یو.